अस्सलाम वालेकुम फ्रेंड्स, वेलकम टू चैनल टी इन्फो। तो अभी हम डिस्कस करने जा रहे हैं इलेक्शन ऑफिसर का जो पेपर आया है BS17 का पास पेपर सॉल्व। तो अगर ये आप पेपर सॉल्व कर लेंगे तो आपका इंशाल्लाह जो पूरा पेपर जो आप अटेम्प्ट करेंगे उसमें से आप 100% उसका पैटर्न समझ लेंगे और उसमें से आप इंशाल्लाह 50% पोर्शन कर सकेंगे। तो इसके करने से आपको ये फ़ायदा होगा कि आप जो है आने वाले पेपर्स के साथ साथ इस पेपर की भी तैयारी कर सकेंगे। चलिए शुरू करते हैं आज का पेपर्स के पास क्वेश्चन। तो करने से पहले मैं आपको ये बताना चाह रहा हूँ कि इलेक्शन ऑफिसर्स का जो पेपर है 2021 में, इसका पैटर्न क्या है। इसके पैटर्न में ये है कि इंग्लिश का 30% आएगा और कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान 1973 के आइन से पूछे जाएंगे क्वेश्चन 30%, और इस्लामियात का पोर्शन 10% होगा, और इसके अलावा पाकिस्तान अफेयर्स का भी 10% होगा, और 10% पोर्शन करंट अफेयर का होगा, और एवरीडे साइंस का भी 10% होगा। इस तरह टोटल 100 मार्क्स का आपका पेपर होगा, और ज़्यादातर पोर्शन आपका 1973 के आइन और इंग्लिश का पोर्शन होगा। ठीक हो गया। तो इस हिसाब से आपने अपनी तैयारी करनी है। तो ये चंद क्वेश्चन हैं जो पास पेपर में आए हुए हैं, तो इनको आपने अच्छी तरह फोकस करके पढ़ना है ताकि आप अच्छी तरह आप याद कर सकें और अटैम्प्ट कर सकें जब ये पेपर में आए। तो पहला क्वेश्चन है, फर्स्ट लेडी गवर्नर राना लियाकत अली। पहली जो लेडी गवर्नर थी वो राना लियाकत अली थी, सिंध की थी गवर्नर ये। तो पेपर में मुख्तलिफ आ सकता है कि राना लियाकत अली किस सूबे की गवर्नर रही हैं, तो आप कह सकते हैं सिंध। ठीक है ना। तो इसका टेन्योर भी पूछ सकते हैं, टेन्योर था 1973 से 1976 तक। ठीक है ना। दूसरा क्वेश्चन है, द फर्स्ट लेडी फेडरल मिनिस्टर विक्रम निसा टूरिज्म। जो फेडरल मिनिस्टर जो रही हैं पहली खातून, उसका नाम था विक्रम निसार नूर। टूरिज्म की मिनिस्टर रही हैं, फेडरल पहली खातून मिनिस्टर रही हैं। और फर्स्ट सेनेट स्टेट टू ज्वाइन पाकिस्तान वाज भावलपुर। सबसे पहले किस स्टेट ने पाकिस्तान को ज्वाइन किया था, उसका नाम था बहावलपुर था। तो इसी तरह आपने ये याद करना है कि क्या सबसे पहले किस स्टेट ने ज्वाइन किया था, भावलपुर ने। अगला क्वेश्चन है, फर्स्ट कैपिटल ऑफ क्रिकेट फर्स्ट कैप्टन ऑफ क्रिकेट टीम वाज अब्दुल हफीज करतार। पहला जो कप्तान था क्रिकेट टीम था उसका नाम था अब्दुल हफीज करदार। ठीक हो गया। तो ये इस तरह आपने याद रखना है, अब्दुल हफीज करदार फर्स्ट कैप्टन थे पाकिस्तान क्रिकेट टीम के। फर्स्ट सेंचुरी बनाई थी क्रिकेट में किसने बनाई थी, नज़र मोहम्मद ने बनाई थी, इंडिया के खिलाफ बनाई थी। इंडिया के खिलाफ पहली सेंचुरी बनाई थी टेस्ट क्रिकेटर नज़र मोहम्मद ने। कब बनाई थी, 1956 में। और किस शहर में बनाई थी, लखनऊ में। इस एक सवाल में आपके 3 क्वेश्चन कवर हो रहे हैं। सिटी का नाम पूछ सकते हैं लखनऊ, एयर पूछ सकता है 1954, और सेंचुरी किसने बनाई थी उसका नाम पूछ सकता है नज़र मोहम्मद ने, और लास्ट में किसके खिलाफ बनाई थी, इंडिया में, इंडिया के खिलाफ। तो इस तरह आपने क्वेश्चन याद रखने हैं। तो क्वेश्चन के आप पोर्शन बना लिया करें तो आपको क्वेश्चन भूलेगा नहीं। तो नेक्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट वुमेन यूनिवर्सिटी इज लोकेटेड इन रावलपिंडी। तो पहली सवाल क्या है, पहली वुमेन यूनिवर्सिटी कहाँ पर है। तो इसका जवाब है रावलपिंडी में है पहली वुमेन यूनिवर्सिटी। ठीक हो गया। तो दूसरा क्वेश्चन है, फर्स्ट गवर्नर ऑफ पंजाब। पंजाब के जो पहले गवर्नर रहे हैं वो कौन से हैं, फ्रांसिस मोडी। फ्रांसिस मोडी पंजाब के पहले गवर्नर रहे हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फर्स्ट सीएम ऑफ चीफ मिनिस्टर ऑफ पंजाब। पहले जो पंजाब के चीफ मिनिस्टर रहे हैं उसका नाम क्या था, इफ्तिखार हुसैन मेमडोट। इफ्तिखार हुसैन मेमडोट फर्स्ट सीएम रहे हैं पंजाब के, और गवर्नर रहे हैं फ्रांसिस मोडी। तो गवर्नर और सीएम अगर इकट्ठा याद कर लेंगे तो आपको ये याद रहेगा और भूलेगा नहीं कि गवर्नर थे फ्रांसिस मोडी पंजाब के, और सीएम थे इफ्तिखार हुसैन मेमडट। तो इस तरह आप सिंध की बारी आ गई कि सिंध के जो पहला गवर्नर था उसका नाम था गुलाम हुसैन हदायतुल्ला, और चीफ मिनिस्टर जो था सिंध का उसका नाम था अयूब खुसरो। अयूब खुसरो सिंध का पहला चीफ मिनिस्टर था।
और फर्स्ट गवर्नर जनरल ऑफ बलूचिस्तान का जो पहला गवर्नर जनरल था उसका नाम क्या था? उसका नाम था लेफ्टिनेंट जनरल रियाज हुसैन। लेफ्टिनेंट जनरल रियाज हुसैन बलूचिस्तान के पहले गवर्नर थे। और बलूचिस्तान के गवर्नर के साथ सीएम भी अगर आप याद कर लें तो अताउल्ला मंगल साहब जो है बलूचिस्तान के सीएम थे। ठीक हो गया। इसी तरह आपको तमाम सूबों के गवर्नर जनरल के साथ सीएम भी याद हो गए हैं। तो अब है चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कौन है? सर अब्दुल रशीद। सर अब्दुल रशीद जो है पाकिस्तान के पहले चीफ जस्टिस थे। ठीक है ना, सर अब्दुल रशीद। तो करंट चीफ जस्टिस कौन है? तो करंट चीफ जस्टिस है जस्टिस गुलजार अहमद। ठीक हो गया। अगला क्वेश्चन है, द टाइम पीरियड ऑफ सेनेटर इज 6 ईयर। तो सेनेटर सेलेक्ट होता है, आजकल सेनेट के इलेक्शन हो रहे हैं, तो उसमें जो सेनेटर होता है कितने सालों के लिए सिलेक्ट होता है? 6 सालों के लिए सेनेटर सेलेक्ट होता है। हाउ मेनी ईयर? फॉर हाउ मेनी ईयर? 6 ईयर। 6 ईयर के लिए सेनेटर सेलेक्ट होता है। खेवड़ा माइन और एट जहलम। खेवड़ा माइन कहाँ पर है? जहलम में खेवड़ा माइन है। खेवड़ा माइन कहाँ पर है? जहलम में। ठीक है ना। खेवड़ा माइन नमक की सबसे बड़ी माइन होती हैं जहाँ से नमक निकलता है। द करंट नैब चेयरमैन जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल। जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल नैब के मौजूदा जो है वो चेयरमैन है। मौजूदा चेयरमैन नैब के कौन से हैं? जस्टिस रिटायर्ड जावेद इकबाल। इलेक्शन 2013 टुक प्लेस ऑन 11 मई 2013। जो 2013 के इलेक्शन थे वो कब हुए थे? वो होते 11 मई 2013 को। 2013 को 11 मई 2013 को 2013 के इलेक्शन हुए। 2018 के इलेक्शन कब हुए? तो ये भी पूछ सकते हैं आपको 2018 के क्वेश्चन इलेक्शन के बारे में। 2018 के इलेक्शन हुए थे 26 जुलाई 2018 को। ठीक हो गया। अगला क्वेश्चन है, द एज ऑफ द प्रेसिडेंट ऑफ पाकिस्तान शुड बी 45 ईयर। पाकिस्तान के जो प्रेसिडेंट की एज है मिनिमम कितनी है सेलेक्ट होने के लिए? 45 साल। 45 साल से कम का एज का बंदा पाकिस्तान का प्रेसिडेंट सेलेक्ट नहीं हो सकता। ठीक हो गया। तो आप ये भी पूछ सकते हैं कि एमपीए यानी जो होते हैं मेंबर होते हैं प्रोविंशियल असेंबली के, या एमएनए नेशनल असेंबली के जो मेंबर हैं वो कम से कम कितनी एज उनकी होनी चाहिए? तो उनकी एज होनी चाहिए कम से कम 25 साल। तो 25 साल तक का बंदा एमएनए के इलेक्शन लड़ सकता है। ठीक है ना। इसी तरह प्रेसिडेंट मंतखब बनने के लिए आपकी उम्र 45 साल होनी चाहिए। पाकिस्तान ओपन इट्स फर्स्ट एम्बेसी इन ईरान। पाकिस्तान ने पहली एम्बेसी अपनी कहाँ पर खोली? ईरान के अंदर खोली। ईरान पहला मुल्क था जिसने पाकिस्तान को रिकॉग्नाइज किया था। ये भी पूछ सकते हैं, हु इज़ द फर्स्ट कंट्री हु रिकॉग्नाइज पाकिस्तान फर्स्ट टाइम? ईरान। ईरान ने रिकॉग्नाइज किया था और पाकिस्तान ने ईरान के अंदर अपनी पहली एम्बेसी खोली थी, सफारत खाना जिसे कहते हैं उर्दू में एम्बेसी को। मिनॉरिटी सीट्स इन नेशनल असेंबली और 10। कौमी असम्बली में जो मिनॉरिटी की सीट हैं यानी जो नॉन मुस्लिम हैं उनकी सीट्स हैं 10 सीटें हैं। मिनॉरिटी के लिए कोटा रखा हुआ है 10 सीटों का। नादरा ऑर्डिनेंस प्रोमulgated इन 2000। नादरा ऑर्डिनेंस कब प्रोमulgate हुआ था यानी अमल दरामद हुआ था? 2000 में नादरा का ऑर्डिनेंस आया था। कि कौन लेके आया था? जनरल परवेज मुशर्रफ। जनरल परवेज मुशर्रफ ने नादरा को लॉन्च किया था 2000 के अंदर। हेडक्वार्टर ऑफ नेटो इज इन ब्रसेल। ब्रसेल ये ब्रसेल एक शहर है अपना, ब्रसेल बेल्जियम का कैपिटल है। ठीक है ना। तो इसके अंदर नेटो का हेडक्वार्टर है। नेटो जो है 28 ममालिक की एक मुश्तरका फौज का नाम है नेटो। नेटो का एब्रीवेशन है नॉर्थ अटलांटिक टेरिटरी ऑर्गेनाइजेशन। ठीक है ना। ये कब वजूद में आई ये भी पूछ सकते हैं, 1945 में या 1946 में ये वजूद में आई थी नेटो। ठीक है ना। बहुत पुरानी ऑर्गेनाइजेशन है। तो बहरहाल 1945-46 में आई थी, आप कंफर्म कर लीजिएगा। तो मैंने आपको नेटो का एब्रीविएशन बता दिया, नॉर्थ अटलांटिक टेरिटरी ऑर्गेनाइजेशन। इसका हेडक्वार्टर है ब्रसेल। ब्रसेल बेल्जियम का शहर है। परमानेंट सेक्रेटरीट ऑफ सार्क इज एट काठमांडू। काठमांडू यानी परमानेंट सेक्रेटरीट का मतलब है परमानेंट हेडक्वार्टर जो है सार्क का वो काठमांडू में है। काठमांडू जो है नेपाल का कैपिटल है। काठमांडू किसका कैपिटल है? नेपाल का। और सार्क का मतलब है साउथ एशियन एसोसिएशन
فار ریجنل کوپریشن، سار کا مطلب ہے ساؤتھ ایشین ایسوسیشن فار ریجنل کارپوریشن. اس کا سیکٹریٹ کہاں پر ہے؟ کٹمنڈو میں. ٹھیک ہو گیا. نیکسٹ کوشچن ہے جنت بقی از ان مدینہ. جنت بقی کہاں پر ہے؟ مدینہ کے اندر ہے. جنت بقی ایک قبرستان ہے، اس کا نام ہے جنت بقی، وہ مدینہ کے اندر ہے. ٹھیک ہو گیا. اور دی اوریجنل نیم آف امام بخاری از اسماعیل. اوریجنل نیم تھا امام بخاری کا اسماعیل بخاری. ٹھیک ہے. کسنگ آف حجر اسود از استحلام. حجر اسود کو چومنا اسے کیا کہتے ہیں؟ استحلام کہتے ہیں. اسلامک ٹرم میں حجر اسود کو چومنا استحلام کہا جاتا ہے. استحلام. بنگلہ دیش separated from پاکستان on 16th December 1971. بنگلہ دیش 16 دسمبر 1971 کو پاکستان سے الگ ہوا. بنگلہ دیش کب ہوا پاکستان سے الگ؟ 16 دسمبر 1971 کو. ٹھیک ہے. The objective resolution was passed on 12th March. objective resolution پاس ہوئی کب؟ 12 مارچ 1949 کو. 12 مارچ 1949 کو پاکستان نے آبجیکٹو ریزولوشن پاس کی. آبجیکٹو ریزولوشن کو کس نے پاس کیا؟ رانا لیاقت علی خان نے، جو پاکستان کے پہلے پرائم منسٹر تھے. دی سیکنڈ کانسٹیٹیوشن آف پاکستان واز انفورسڈ آن 8 جون. پہلا آئین جو 1956 میں آیا تھا، دوسرا آئین جو پاکستان کا تھا وہ تھا 8 جون 1962 کو آیا تھا. پہلا آئین پاکستان کا آیا تھا 23 مارچ 1956 کو، اور جو دوسرا آئین تھا وہ 8 جون 1962 کو آیا تھا. جو دوسرا آئین کس کے دور میں آیا تھا؟ جنرل ایوب خان کے دور میں. ٹھیک ہو گیا. اگلا کوشچن ہے دی گورنر آف کے پی کے از شاہ فرمان. کے پی کے کا جو گورنر ہے اس کا نام کیا ہے؟ شاہ فرمان. نیول چیف آف پاکستان محمد امجد نیازی. محمد امجد نیازی جو ہے پاکستان نیوی کا نیول چیف ہے. ٹھیک ہے. پاکستان ایران گیس پائپ لائن از نون ایز دی پیس پائپ لائن. پاکستان ایران گیس پائپ لائن ہے، اس کو پیس پائپ لائن کے نام سے بھی یاد کیا جاتا ہے. پاکستان چائنا سائنڈ $48 بلین پیکٹ. پاکستان اور چائنا نے فرسٹ ٹائم جو ہے پیکٹ سائن کیا تھا 48 ملین کا. تو کب سائن کیا تھا؟ 2000 نواز شریف کے دور میں کیا تھا 2017 میں. ٹھیک ہے. اور اس کی ورتھ کتنی تھی؟ 46 بلین ورتھ تھی. اور اب اس کی ورتھ کتنی ہے؟ 62 بلین اس کی ورتھ ہے. ٹھیک ہو گیا. اگلا کوشچن ہے فورن منسٹر آف انڈیا از سشما سوراج. انڈیا کی جو فورن منسٹر ہے اس کا نام ہے سشما سوراج. ٹھیک ہے. پریزیڈنٹ آف چائنا زنگ جنگ پنگ. چائنا کا جو پریزیڈنٹ ہے اس کا نام ہے زنگ جنگ پنگ. زنگ جنگ پنگ اس کا پریزیڈنٹ کا نام ہے چائنا کے. اور ٹھیک ہے نا. اور فرسٹ کانسٹیٹیوشن پہلا آئین جو ہے پاکستان کا آیا تھا 23 مارچ 1956 میں. انڈیا نیشنل کانگریس فارمڈ ان 1885. انڈیا کی جو جماعت تھی وہ 1885 میں وجود میں آئی تھی. گورنمنٹ انڈیا ایکٹ انٹروڈیوس ان 1935. انڈیا گورنمنٹ ایکٹ کب آیا تھا؟ 1935 میں آیا تھا. ٹھیک ہے. قائد اعظم جوائنڈ دی مسلم لیگ 1913. قائد اعظم نے مسلم لیگ کو جوائن کیا تھا 1913 میں. نہرو رپورٹ بروٹ ان 2018. نہرو رپورٹ 2028 میں آئی تھی. فرسٹ پریزیڈنٹ آف پاکستان مرزا بیکیم دی فرسٹ پریزیڈنٹ آف کنٹری. پہلا جو پاکستان کا صدر تھا اس کا نام تھا سکندر مرزا، اور وہ پہلا پاکستان کا صدر تھا. پارٹیشن پلان 3 جون 1913 سن کا نہیں پتا، پر 3 جون 1947 یا 1947 کو آیا تھا. پارٹیشن پلان کب آیا تھا؟ 3 جون 1947 کو. پاکستان اور انڈیا کی پارٹیشن کا پلان تھا یہ. پاکستان 6th لارجسٹ ان پاپولیشن. پاکستان دنیا میں چھٹے نمبر پر ہے آبادی کے لحاظ سے. اور برازیل جو ہے
وہ 5ویں نمبر پر ہے آبادی کے لحاظ سے۔ قائد اعظم قائد گوٹ گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ انٹروڈیوس 1935۔ گورنمنٹ آف انڈیا ایکٹ کب آیا تھا؟ 1935 میں آیا تھا۔ اور قائد اعظم جوائنڈ دی مسلم لیگ ان 1913۔ قائد اعظم نے 1913 میں مسلم لیگ کو جوائن کیا تھا۔ نہرو رپورٹ بروٹ ان 1928۔ نہرو رپورٹ 1928 میں آئی تھی، ٹھیک ہے۔ فرسٹ پریزیڈنٹ آف پاکستان بھی سکندر مرزا تھا، اور پارٹیشن پلان 3 جون کو آیا تھا۔ پاکستان چھٹا ملک ہے آبادی کے لحاظ سے، اور 5واں نمبر پر ہے برازیل۔ اور سی ڈیوریشن آف سی ای ای 3 سال کا عرصہ ہوتا ہے ڈیوریشنوں کا۔ لاسٹ سینسز ہوئے تھے پاکستان کے 1998 میں، اور اب 2017 میں بھی پاکستان کے مردم شماری ہو گئی ہے۔ ٹرن آؤٹ ان جنرل الیکشن 2013۔ جنرل الیکشن میں ٹرن آؤٹ کتنا تھا؟ تو یہ آپ کے لیے اسائنمنٹ ہے کہ یہ آپ نے بتانا ہے کہ کتنے لوگوں نے الیکشن ڈالا تھا، ووٹ کاسٹ کیے تھے 2013 میں۔ دی کنٹری ود نو ویٹو پاور از کینیڈا۔ کینیڈا کی ویٹو پاور نہیں ہے، 5 ممالک کی ویٹو پاور ہے، ان میں ہے برطانیہ، امریکہ، روس اور چائنا، ٹھیک ہے، اور فرانس بھی ہے۔ یہ 5 ممالک کی ویٹو پاور ہے، کینیڈا کی ویٹو پاور نہیں ہے۔ دیامار بھاشا ڈیم کنسٹرکٹڈ آن ریور انڈس۔ یہ ریور انڈس کے اوپر دیامار بھاشا ڈیم بنایا گیا ہے۔ کلٹیویٹڈ لینڈ ان پاکستان، جو پاکستان میں زمین کاشت کی جاتی ہے وہ ہے 25%، ٹھیک ہے۔ نان پرماننٹ ممبر ان یو این او آر 10 جو ہے یو این او کے نان پرماننٹ ممبر ہوتے ہیں، وہ تقریباً ہر 2 سال بعد بدلتے ہیں۔ پاکستان شیئر دی لانگسٹ بارڈر ود انڈیا۔ انڈیا کے ساتھ پاکستان کا سب سے بڑا بارڈر ہے۔ دی پاکستان انڈیا بارڈر از آلموسٹ 2912 کلومیٹر 2912 کلومیٹر ہے، جس میں سے لانگ ہے اٹس بیٹ افغانستان وچ ہیز 2400 کلومیٹر۔ 24 کلومیٹر بارڈر ہے افغانستان کے ساتھ، اور 2900 کلومیٹر بارڈر ہے انڈیا کے ساتھ۔ نصاب آف زکوٰۃ، زکوٰۃ کا نصاب ہے 52.5 تولے۔ 2 times بسم اللہ ان سورۃ نمل۔ سورۃ نمل میں 2 دفعہ بسم اللہ آئی ہے۔ دی فرسٹ کنٹری ٹو ریکگنائز پاکستان ایران۔ جو پہلا ملک ہے جس نے پاکستان کو ریکگنائز کیا ہوا ہے ایران۔ دی ڈپٹی اسپیکر آف نیشنل اسمبلی۔ نیشنل اسمبلی کا ڈپٹی اسپیکر میر قاسم خان سوری۔ میر قاسم خان سوری جو ہے وہ پہلا ڈپٹی اسپیکر ہے نیشنل اسمبلی سے۔ دی کرنٹ منسٹر آف دی ریلیجیس افیئر از نور الحق قادری۔ نور الحق قادری ریلیجیس افیئر کے کرنٹ جو ہے منسٹر ہیں۔ K2 ہائٹ ہے 8611 کلومیٹر۔ دی کرنٹ چیئرمین آف سینٹ صادق سنجرانی۔ صادق سنجرانی کرنٹ چیئرمین آف سینٹ ہیں۔ یہ تمام کوشچن ہوتے ہیں ہمیں پیپر کے لحاظ سے، تو آپ ان سب کو اچھی طرح فوکس کر کے دیکھ لیں۔ دی شہاب لیلا was the first reformer to appear during the period of Muslim decline۔ مسلم ڈکلائن کے دوران جو پہلا ریفارمر آیا تھا اس کا نام تھا شہاب ولی اللہ، جس نے اسلام کی تبلیغ کو سب کانٹیننٹ میں عام کیا تھا۔ شہاب ولی اللہ روٹ دی بک نیمڈ عضلات الخیفہ اس بک کا نام تھا شہاب ولی اللہ کی۔ شہاب ولی اللہ فلاسفی آف اے لائف از contained in his most famous book حجات البلاغہ۔ حجات البلاغہ جو ہے وہ کتاب لکھی تھی شاہ ولی اللہ نے، اس کے اندر اپنی بایوگرافی لکھی تھی۔ احمد شاہ ابدالی ڈیفیٹڈ دی مراٹھاز ان دی تھرڈ بیٹل آف پانی پت۔ پانی پت کی جو تیسری جنگ تھی اس میں احمد شاہ ابدالی افغانستان سے آیا تھا، اس نے مراٹھاؤں کو شکست دی تھی۔ دی برٹش انڈر لارڈ کلیو ڈیفیٹ دی نواب سراج الدولہ ایٹ دی بیٹل آف پیلسی۔ بیٹل آف پیلسی 1757 میں ہوئی تھی، 1757 میں، جس میں نواب سراج الدولہ کو شکست ہوئی تھی، لارڈ کلیو نے دی تھی۔ تو اگلا کوشچن ہے سر سید wrote a number of pamphlet and books, the most prominent among them being The Causes of India Revolt, which is sent to the member of the British Parliament۔ تو سر سید احمد خان نے بہت سی کتابیں لکھی تھی، ان میں سے سب سے زیادہ مشہور تھی دی کازز آف انڈین ریوولٹ،
یہ بہت زیادہ مشہور ہوئی کیونکہ برٹش پارلیمنٹ کو سینڈ کی گئی، جس کے اندر یہ لکھا گیا تھا انڈیا میں بغاوت کے اسباب کیا کیا ہو سکتے ہیں۔ اردو ہیز ریپلیس دی پرشین ایز دی آفیشیل لینگویج ان 1837۔ 1837 میں اردو کو پرشنس کے متبادل کے طور پر اپنایا گیا، ٹھیک ہے نا، 1837 کو۔ سر سید اسٹیبلش ٹرانسلیشن سوسائٹی ایٹ غازی پور۔ غازی پور کے اندر سر سید نے ٹرانسلیشن سوسائٹی بنائی جس میں انگلش کو اردو میں کنورٹ کرتے تھے۔ جنوری 1864 میں غازی پور میں سر سید احمد خان نے ٹرانسلیشن سوسائٹی بنائی۔ لیٹر دس سوسائٹی واز رینیمڈ دی سائنٹیفک سوسائٹی۔ بعد میں اس کا نام سائنٹیفک سوسائٹی رکھ گیا، پہلے نام تھا ٹرانسلیشن سوسائٹی، بعد میں ہو گیا سائنٹیفک سوسائٹی، بیکاز اٹ پرپز واز ٹو ٹرانسلیٹ سائنٹیفک لٹریچر انٹو اردو۔ سائنٹیفک نالج تھا اس کو اردو میں تب ٹرانسلیٹ کرنا تھا، اس کا مقصد یہی تھا۔ In 1866 1866 میں سر سید فاؤنڈ دی علی گڑھ انسٹیٹیوٹ انہوں نے بنایا، گزٹڈ علی گڑھ انسٹیٹیوٹ انہوں نے بنایا، گزٹڈ میگزین ڈیووٹڈ ٹو دی کلچرل نیڈ آف مسلم ہیونگ این انگلش ایجوکیشن۔ انہوں نے جو مسلم کلچرل نیڈ تھی مسلم ایجوکیشنس کی، وہ ان کو یعنی انگلش ایجوکیشن کی جو نیڈس تھی اس کو مکمل کرنے کے لیے انہوں نے علی گڑھ انسٹیٹیوٹ بنایا، ٹھیک ہے۔ اس کا میگزین بھی انہوں نے خود لکھا، گزٹڈ، گزٹ جو ہوتا ہے ہر سال چھپتا ہے، سر سید احمد خان نے لکھا۔ ایٹ علی گڑھ سر سید اسٹارٹڈ پرائمری اسکول آن 24 مئی 1875۔ 24 مئی 1875 میں سر سید احمد خان نے پرائمری اسکول بنایا علی گڑھ کے اندر۔ پرائمری اسکول 1875 میں بنا اور بعد میں 1920 میں یونیورسٹی بن گیا تھا، ٹھیک ہو گیا۔ 1 جنوری 1877 میں یہ پرائمری اسکول جو تھا دی وائسری آف لارڈ لٹن لیڈ دی فاؤنڈیشن سٹون آف دی کالج، یعنی 1875 میں پرائمری اسکول تھا، 1870 میں یہ کالج ہو گیا، 2 سال بعد ہی کالج بنا دیا، ویری گڈ۔ 1920 میں یونیورسٹی بنا تھا علی گڑھ انسٹیٹیوٹ۔ آل انڈیا محمدن ایجوکیشن کانفرنس واز فاؤنڈیڈ ایٹ علی گڑھ ان دی 1866 میں آل انڈین محمدن ایجوکیشن کانفرنس ہوئی تھی 1866 میں، جس میں یہ بھی ڈیسائیڈ کیا سب مسلمانوں کے لیے ایک انسٹیٹیوٹ ہونا چاہیے، اور وہ بعد میں علی گڑھ انسٹیٹیوٹ بنا تھا۔ اٹ واز 1867 میں اردو ہندی تنازع ہوا تھا جس کو لیڈ کیا تھا سر سید نے ٹو فارمولیٹ ٹو نیشن تھیوری۔ ٹو نیشن تھیوری کو فارمولیٹ کرنے کے لیے سر سید احمد خان نے اردو ہندی تنازع کو لیڈ کیا تھا۔ 1920 میں علی گڑھ کالج جو تھا یونیورسٹی بن گیا تھا۔ دارالعلوم دیوبند کی بنیاد کی گئی 30 مئی 1867 میں۔ 30 مئی 1867 میں دارالعلوم دیوبندی کی بنیاد کی گئی تھی۔ کس نے رکھی تھی؟ بائی مولانا فضل الرحمان۔ فضل الرحمان نے دیوبندی کا دارالعلوم کی بنیاد رکھی تھی۔ مولانا قاسم نانوتوی wrote a book تفسیہ العقب to counteract and refute the religious thought of the سر سید احمد خان۔ سر سید احمد خان کے جو تھاٹ تھی اس کو بدلنے کے لیے مولانا قاسم نٹوی نے تفصیل العقائد کتاب لکھی تھی، ٹھیک ہے، ٹو کانٹریکٹ اینڈ ریفیوٹ دی ریلیجیس تھاٹ، یعنی سر سید احمد کا جو مذہبی عقائد تھا اس کو اس کے خلاف کتاب لکھی تھی مولانا قاسم نٹوی نے۔ آف دی پرومیننٹ علماء دیوبند، جو علماء دیوبند کے جو اہم علماء تھے، اونلی علامہ شبیر احمد عثمانی واز اے سپورٹر آف پاکستان موومنٹ، یعنی علماء دیوبندی تحریک کے تمام علماء پاکستان موومنٹ کے خلاف تھے، صرف علامہ شبیر احمد عثمانی جو ہے پاکستان کے حق میں تھے۔ آف آل دی مدرسہ فاؤنڈر، جتنے بھی مدرسہ کے بنانے والے تھے، احمد رضا خان واز دی اونلی ون ٹو ایکسپاؤنڈ دی ٹو نیشن تھیوری، جتنے بھی مدرسہ بنانے تھے احمد رضا خان صرف یہی شخص تھے جنہوں نے ٹو نیشن تھیوری کے خلاف بات کی تھی۔ دس از کنٹینڈ ہز بک الحجات المطمئنہ، حجات المطمئنہ کے اندر یہ کتاب لکھی گئی، یہ بات لکھی گئی تھی۔ دی پرپوزل ٹو فاؤنڈ دی
Nadawat ul-Ulama was floated in Kanpur by مولانا محمد علی منگوری. مولانا محمد علی منگوری ایک شخص تھے جنہوں نے نداوت علماء کے اندر ایک پرپوزل پیش کی تھی 1892 میں، اور پرپوزل کس تھی؟ کانپور اٹیک کی، ٹھیک ہے نا، کانپور کے اوپر تھی. Nadawat ul-Ulama was transferred to Lucknow on 22 September 1898 میں. 1898 میں جو نداوت العلماء تھی اس کو نداوت العلماء کا دفتر ٹرانسفر کیا گیا تھا لکھنؤ میں. پہلے جو نداوت العلماء تھی وہ کہاں پر تھی؟ کسی اور شہر میں تھی، اور بعد میں اس کو کانپور سے لکھنؤ کے اندر شفٹ کیا گیا تھا. دی انجمن حمایت اسلام واز فاؤنڈیڈ ان 24 سپتمبر 1884. 24 ستمبر 1884 میں انجمن حمایت اسلام کی بنیاد رکھی گئی تھی. بائی دی انیشیٹو آف دی خلیفہ حمید الدین. خلیفہ حمید الدین کے انیشیٹو ہونے کے ساتھ ساتھ انجمن حمایت اسلام کی بنیاد رکھی گئی تھی 1884 میں. خلیفہ حمید الدین ترکی کا ایک خلیفہ تھا. اگلا کوشچن. دی ٹائم پیریڈ آف سینیٹر از 6 سال ہوتا ہے، یہ پہلے ریپیٹ ہو چکا ہے. کھیوڑا مان جہلم کے اندر ہیں، اور کرنٹ چیئرمین نیب جو ہے جاوید اقبال ہے. ہیڈ کوارٹر نیٹو کا برسل میں ہے. پرماننٹ سیکریٹریٹ سارک کے اندر ہے. جنت البقیع مدینہ کے اندر ہے. تھینکس فار واچنگ مائی ویڈیو. فار مور اپڈیٹ پلیز سبسکرائب مائی چینل. اللہ حافظ.